बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहने वाला है। शाह मर्दान शेर यजदा कुवत परवरदिगार, शाह मर्दान शेर यजदा कुवत परवरदिगार, ला फता इल्ला अली, ला सैफ इल्ला जुल्फिकार। तेरी बे नियाजी दे कम इन खुदाया, जो देने तपथना चिजा दे छुड़ेना है। जे पकड़े तो यूसिफ जिया शहन शान बिरावा दे अथू सदा दे छुड़ेना है। न रोजे न लमिया निमाजा ते खोशे, तेरी जात नो साफ नीता दी खोड़े। करम चा करे ता गुनागार, होर नो तुपाका दे घर बना दे छुड़ेना है। किसी को ताजे सुल्तानी, किसी को भीख दर दर के, मेरे मालिक तेरी मर्जी जिधर चाहे उधर कर दे। बंदा हर मुलाकात नो आखरी समझे, क्यों जो साइन बे इतबारे। इसे कारण इंसान ते लाजमी है डंग खुलक दे नाल गुजारे। लुकमान दे पुत्र भी बच ना सकते जब ना सत तकदीर चा मारे। इंज जी भी ये दर्द जे मर गया भी कोई बशर ना याद नहीं सारे। नसल दे संगती मर ना सकते पर नसल बुना नहीं सकते। जे डुले पख्ती बेड़ी बद नसले कभी पार टपा नहीं सकते। नातले नाले सजदे पिड़े विच हसरत कूड़े सीना तान के आ नहीं सकते। लखा गिदड़ पे शेर दी खल पावन पर शेर सदा नहीं सकते। इस मियां इखलाक मियां साहब वंड होंदी रांदी ऐ वेलियां दी, वंडा इको जई रांदियां नेत नहीं। के हुस्न जवानी बख्त दियां भीखा चढ़ियां रांदियां नेत नहीं। कभी शाह भी हो मोहताज में दिन मौजा एक कदी बांधियां नेत नहीं। मेले भरे हुए खत्म हयात हो वे रल संगता बांधियां नेत नहीं। डॉक्टर साहब तैनू चंद तकरीबन याद तो हो सी, नहीं तो मैं गल याद दिवाई चा। जिथे मिलना खेडे लग वजना, वक्त प्यार तू नपड़ियां बाई चा। डंग थोड़े जाए गुजरे न बसते हैं शाकिर, कई दितियां गलत सलाई चा। केड़ा शिकवा होंदा छेड़ूआ ते सठ गत्ते ने जे सोटियां साई चा। बच्चर साहब सुखी सौंदे हो मनदार उजड़ा, अज मस्त निगाह ने दिखा। तुन के पता तंग हालात का, कैदी रोंदा मार के डाई ने दिखा। करो तौबा दिल आजारिया, तू देंदा वक्त सजाई ने दिखा। आई सट के कल वे मुलक तू पुछ सो, साडा दर्द किदाई ने दिखा। हाजी साहब वसो लगद हयाती सारी, पइया वसें पवाडिया जोक। गए रो के सकिया सौड़िया, तू मैं क्यों सरकार में रोका। बाकी खैर आई पर तलवार तू घट नहीं, मुंह मुंह दिया बोलियां टोका। फुट मजन का दर्द मरे कोई ना, मैन मार तो घट नहीं लोका। पर गुजरिया वेलिया की तारीख दुरहाने आंदा है। नाले सिख दी अख दे मूह सानू कौ तूर भी खाने आंदा है। तेरा साडा सारी उम्र का सांगा है, तैन याद भी मावे आंदा है। तू तो लूट तू रुसदा दर्द सवेरे, तैन तोड़ मनावे आंदा है। बार साहब सावी लई माइया, डीवा जिंदगी का शल बलदा रही माइया, बड़ी मेहरबानी। मुगल साहब मेला बन के नाल गरीब दे आओ, रुख सजन मनावे मंजना है। अखिया चू बसदा हंजदा सावन, ओनू तोड़ भी खावे मंजना है। कसे सजन भी होंदे बंदिया दे, ओनू गल समझावे मंजना है। अबरार भी तेरा लगता हां, ओनू याद देवावे मंजना है। मिया साहब मिया साहब अलहमदुलिल्लाह, सुखी डंग पै निभद हथ संगत हरीस तू धो के। साडा कह के अपनी नसल पुणाई आई, साडे दुश्मन नाल खलो के। ओदे पिछले डंग जिंदगानी दे, मेरा दावा है निबसिन रो के। जेड़े भौके कुत्ते साइया नू जिल मरदे हल्के हो के। अल्लाह पाक दी पकड़ तू डरिया कर, चंगे वेले नित नू रांदे। कदी शाह भी हो मोहताज में दिन मौजा मेले नित नू रांदे। कभी गुरु गरिफ्ते च आ वेंदे भुखे चेले नित नौ रांदे। शाह कैदा च मार मुश्ताक लेंदे मौजा मेले नित नौ रांदे। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहने वाला है। शाह मर्दान शेर यजदा कुवते परवरदिगार, शाह मर्दान शेर यजदा कुवते परवरदिगार, ला फता इल्ला अली, ला सैफ इल्ला जुल्फिकार। तेरी बे नियाजी दे कम इन खुदाया, जो देने तपथना च गिदा दे छुड़ेना है। जे पकड़े तो यूसिफ जिया शहन शानों बिरावा दे अथू सदा दे छुड़ेना है। न रोजे न लमिया निमाजा ते खोशे, तेरी जात नो साफ नीता दी थोड़े। करम चा करे ता गुनागार, होर नो तू पाका दे घर बना दे छुड़ेना है।
کسی کو تاج سلطانی کسی کو بھیک در در کے میرے مالک تیری مرضی جدھر چاہے ادھر کر دے. شاہ کے سامنے بندہ ہر ملاقات نو آخری سمجھے کیوں جو سائن بے تمہارے اسے کان انسان تے لازمی ہے ڈنگ خلق دے نال گزارے. لکمان دے پتر بھی بچ نہ ہو سکتے جدہ سات تقدیر چا مارے انج جی بھی یہ درد جے مار گیا بھی کوئی بشر نہ یاد نہیں سارے. نسل دے سنتی مرتا سکتے ان پر نسل پنا نہیں سکتے جے ڈلے پر پختی بیڑی بد نسلے کدی پار ٹبا نہیں سکتے. نتلے نالے سجدے پیڑے وچ حسرت کوڑے سینہ تان کے آ نہیں سکتے. لکھا گدر پہ شیر بھی کھل پاون پر شیر صدا نہیں سکتے. اس میاں اخلاق میاں صاحب وانڈ ہوندی راندی ای ویلیاں دی ونڈا ہکو جائیں راندیاں نیت نہیں اے حسن جوانی بخت دیاں پیگا چڑیاں راندیاں نیت نہیں. کدی شاہ بھی ہو موتاج میں دن موجہ ایک کدی باندیاں نیت نہیں. میلے بھرے ختم حیات ہو وینن رال سنگتا باندیاں نیت نہیں. ڈاکٹر صاحب پہنو چند تقریباً جاتا ہو سی نہیں تا میں گل یاد دیوائیں چا جتھے ملنا کھیڑے لگ منجنا وقت پیار کو نپڑیاں بائیں چا ڈانگ تھوڑے جائے گزرے نبس دیاں شاکر کئی دیتیاں غلط سلائیں چا کیڑا شکمہ ہوندہ چھیڑوں آتے ساتھ گھتے نجے سوٹیاں سائیں چا. بچر صاحب سکھی سوندے او منظر اجڑاندہ جا مست نگائیں نے دکھا تو ان کے پتہ تنگ حالات دا کے دی روندہ مار کے ڈھائیں نے دکھا. کرو توبہ دل آزاریاں تو بیندہ وقت سزائیں نے دکھا. آئی ساتھ کے کال ودے ملک تو کچھ سو ساڑھا درد کے ڈھائیں نے دکھا. حاجی صاحب وسو لگ دیا نال حیاتی ساری پیاں وسن تو آڈیاں جھوکاں غیر ہو کے سکیاں سوڑیاں تو میں کیوں سرکار نو روکاں. باقی خیر آئی پار تلوار تو گھٹ نہیں مو مو دیا بولیاں ٹوکاں پھٹ منجن دا درد مرے کوئی نا من مارتا گھٹ نہیں لوکاں. کور گزریاں ویلیاں دی تاریخ درہا میں آندا ہے نالے سکھ دی آخ دے موسیٰ نو کو تور دکھا میں آندا ہے. تیرا ساڈا ساری عمر دا سانگا ہے تین یاد دی ماں میں آندا ہے. تو تلوڑ تو رستا ہے درد صویرے تین توڑ منا میں آندا ہے. بار صاحب ساوی لئی مائیا دیوہ زندگی دا شالہ بلدہ رئی مائیا بڑی مہربانی. مغل صاحب میلا بان کے نال غریب دے آ رکھا سجن منا میں منجنا ہے. پکھیاں چوں بستا ہنج دا سامان انہوں توڑ بھی کھا میں منجنا ہے. کسے سجن بھی ہون دین بندے آن دے انہوں گال سمجھا میں منجنا ہے. ابرار بھی تیرا لگتا ہاں انہوں یاد دیوا میں منجنا ہے. میاں صاحب میاں صاحب الحمدللہ سکھی ڈنگ پہ نب دن ہتھ سنگت حریص تو دھو کے ساڈا کہہ گیا اپنی نسل پڑھائیے ساڈے دشمن نال کھلو کے او دے پچھلے ڈنگ زندگانی دے میرا دعویٰ نب سن رو کے جڑے بھوکن کتے سائیاں نو ذل مردن ہلکے ہو کے اللہ پاک دی پکڑ تو ڈریا کر چنگے ویلے نیت نہ اڑان دے. کدی شاہ بھی ہو موتاج میں دین موجہ میلے نیت نہ اڑان دے. کدی گرو گرفتے چاہ میں دین بھکھے چیلے نیت نہ اڑان دے. شاہ قیدہ چمار مشتاق میں دین موجہ میلے نیت نہ اڑان دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے. شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار تیری بے نیازی دے کم ان خدایا جو دینے تا پتھرا چ غذا دے چھوڑینا ہے جے پکڑے تا یوسف جیاں شہن شانوں براما دے اتھو سزا دے چھوڑینا ہے. نہ روزے نہ لمیاں نمازاں تے خوشے تیری ذات نو صاف نیتاں دی تھوڑے کرم چا کرے تا گناہگار ہور نو تو پاکاں دے گھرج بنا دے چھوڑینا ہے. کسی کو تاج سلطانی کسی کو بھیک در در کے میرے مالک تیری مرضی جدھر چاہے ادھر کر دے. شاہ کے سامنے بندہ ہر ملاقات نو آخری سمجھے کیوں جو سائن بے اعتبارے اسے کان انسان تے لازمی ہے ڈنگ خلق دے نال گزارے. لکمان دے پتر بھی بچ نہ ہو سکتے جدہ سات تقدیر چا مارے انج جی بھی یہ درد جے مار گیا بھی کوئی بشر نہ یاد نہیں سارے. نسل دے سنتی مرتا سکتے ان پر نسل پنا نہیں سکتے جے ڈلے پر پختی بیڑی بد نسلے کدی پار ٹبا نہیں سکتے. نتلے نالے سجدے پیڑے وچ حسرت کوڑے سینہ تان کے آ نہیں سکتے. لکھا گدر پہ شیر بھی کھل پاون پر شیر صدا نہیں سکتے.
ਇਸ ਮੀਆਂ ਇਖਲਾਕ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਵੰਡ ਹੁੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਵੇਲਿਆਂ ਦੀ ਵੰਡਾਂ ਇੱਕੋ ਜਿਹੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨਿਤ ਨਹੀਂ ਇਹ ਹੁਸਨ ਜਵਾਨੀ ਬਖਤ ਦੀਆਂ ਭੀਖਾਂ ਚੜੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨਿਤ ਨਹੀਂ ਕਦੀ ਸ਼ਾਹ ਵੀ ਹੋ ਮੋਹਤਾਜ ਵੈਂਦੇ ਨੇ ਮੌਜਾ ਇੱਕ ਗੱਡੀ ਬਾਂਧੀਆਂ ਨਿਤ ਨਹੀਂ ਮੇਲੇ ਭਰੇ ਹੋਏ ਖਤਮ ਹਯਾਤ ਹੋ ਵੈਂਦੇ ਰਲ ਸੰਗਤਾਂ ਬਾਂਧੀਆਂ ਨਿਤ ਨਹੀਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੈਨੂੰ ਚੰਨ ਤਕਰੀਬਨ ਯਾਦ ਤਾਂ ਹੋ ਸੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਗੱਲ ਯਾਦ ਦਿਵਾਈ ਚਾ ਜਿੱਥੇ ਮਿਲਣਾ ਖੇਡੇ ਲੱਗ ਵੰਜਣਾ ਵੱਧ ਪਿਆਰ ਤੋਂ ਨਪੜੀਆਂ ਬਾਈ ਚਾ ਡੰਗ ਥੋੜੇ ਜਿਹਾ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨਵਸਦੇ ਆ ਸ਼ਾਕਿਰ ਕਈ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਲਤ ਸਲਾਈ ਚਾ ਕਿਹੜਾ ਸ਼ਿਕਵਾ ਹੁੰਦਾ ਛੇੜੂਆਂ ਤੇ ਸੱਠ ਗੱਤੇ ਨੇ ਸੋਟੀਆਂ ਸਾਈ ਚਾ ਬੱਚਰ ਸਾਹਿਬ ਸੁੱਖੀ ਸੌਂਦੇ ਹੋ ਮਨਦਾਰ ਉਜੜਾਂਦਾ ਅੱਜ ਮਸਤ ਨਿਗਾਹੀ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਤੰਗ ਹਾਲਾਤ ਦਾ ਕੈਦੀ ਰੋਂਦਾ ਮਾਰ ਕੇ ਡਾਈ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਕਰੋ ਤੌਬਾ ਦਿਲ ਆਜ਼ਾਰੀਆਂ ਤੂੰ ਦਿੰਦਾ ਵਕਤ ਸਜ਼ਾਈ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਭਾਈ ਸੱਟ ਕੇ ਕਾਲ ਵੱਡੇ ਮੁਲਕ ਤੋਂ ਕੋਈ ਸੋ ਸਾਡਾ ਦਰਦ ਕਿਦਾਈ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਵਸੋਂ ਲਿਖਦੇ ਆ ਨਾਲ ਹਯਾਤੀ ਸਾਰੀ ਪਈਆਂ ਵਸੇ ਪਵਾਡੀਆਂ ਜੋਕਾਂ ਗੈਰ ਰੋ ਕੇ ਸਕਿਆ ਸੋੜਿਆ ਤੂੰ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਰੋਕਾਂ ਬਾਕੀ ਖੈਰ ਆਈ ਪਰ ਤਲਵਾਰ ਤੂੰ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਮੂੰਹ ਮੂੰਹ ਦੀਆਂ ਬੋਲੀਆਂ ਟੋਕਾਂ ਫੁੱਟ ਵੰਜਣ ਦਾ ਦਰਦ ਮਰੇ ਕੋਈ ਨਾ ਮਿਹਨ ਮਾਰ ਤਾਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਲੋਕਾਂ ਪੁਰ ਗੁਜ਼ਰਿਆਂ ਵੇਲਿਆਂ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਦੁਰਹਾਵੇਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਨਾਲੇ ਸਿੱਖ ਦੀ ਅੱਖ ਦੇ ਮੂੰਹ ਸਾਨੂੰ ਕਹੋ ਤੂਰ ਦਿਖਾਵੇਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਤੇਰਾ ਸਾਡਾ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਦਾ ਸਾਂਗਾ ਹੈ ਤੈਨ ਯਾਦ ਦਿਵਾਵੇਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਤੂੰ ਤਾਂ ਲੂਟ ਪੁਰਸਤਾ ਦਰਦ ਸਵੇਰੇ ਤੈਨ ਤੋੜ ਮਨਾਵੇਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਬਾਲ ਸਾਹਿਬ ਸਾਰੀ ਲਈ